بس يا عاد نقطة ممكن سلام فرس جو اپنا سوال ڈھونڈتے ہیں بس سلام رات میں ایک آفتاب ڈھونڈتے ہیں عجیبوں نے کہہ کرے اس ماں کی چھین لی چادر انہیں فلک سے اتر کر شہاب ڈھونڈتے ہیں جنہوں نے کہہ کرے اس ماں کی چھین لی چادر انہیں فلک سے اتر کر شہاب ڈھونڈتے ہیں انہیں فلک سے اتر کر شہاب اور جنہیں کبھی نہیں رہتی حیفی کی ابا کی جنہیں کبھی نہیں رہتی حیفی کی ابا کی وہ ماں لو لگی یہاں بے حساب ڈھونڈتے ہیں سبحان اللہ حسین آپ کے حسین آپ کے
ਪਤਿਹਿੰਦਾ ਦੀ ਕੀ ਬਹਿਸ਼ਤ ਮਿਲੇ ਚੜੀਏਗਾ ਅਸਤਾਉ ਕੀ ਹੋਰ ਜਿਸ ਕੀ ਪਤਿਹਿੰਦਾ ਦੀ ਕੇ ਬਹਿਸ਼ਤ ਮਿਲੇ ਹਮ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕੈਸਾ ਸਾਫ ਜੁੜਦੇ ਹੈ ਵਾਹ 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 ਹਮੇ ਇਨਕਲਾਬ ਇਨਕਲਾਬ ਹੁੰਦਾ ਰਵਾਇਤ